السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سعودی عرب میں موجود وہ تمام پاکستانی بھائی، ان کے لیے سفارت خانے کی جانب سے ایک اہم اطلاع آئی ہے جس کی تفصیلات میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، کیونکہ بہت سارے افراد آج کل سوشل میڈیا پر چلنے والی خبروں کی وجہ سے کافی پریشان ہیں۔ اس سلسلے میں میں خود ریاض میں پاکستانی سفارت خانے میں گیا ہوں اور یہاں پر وہ تمام معلومات میں نے اکٹھی کی ہیں جو کہ آپ تمام بھائیوں کے لیے بہت فائدہ مند ہیں، وہ میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ آپ حضرات کی جانب سے بہت سارے میسیجز آئے تھے کہ آؤٹ پاس جاری ہو چکا ہے، پاکستانی سفارتخانہ اس بارے میں کیا کہہ رہا ہے، وہ میں نے آفیشلی وہاں پر جا کے خود پوچھا ہے، جس کی اطلاع میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ تفصیلات یہ ہیں کہ سعودی عرب میں ریاض میں جو پاکستانی سفارتخانہ ہے، انہوں نے تمام پاکستانی بھائیوں کو اطلاع دی ہے کہ سعودی حکومت نے غیر قانونی طور پر رہنے والے افراد کو باضابطہ طور پر یعنی قانونی طور پر ابھی کسی بھی قسم کی عام معافی یا مہلت کا اعلان نہیں کیا ہے، مگر پھر بھی غیر سرکاری اطلاعات کے مطابق ایسے افراد جن کا حروب لگ گیا ہے، ان کا اقامہ ریاض کا ہے۔ یہ بہت بہت اہم ہے کہ ان کا اقامہ لازمی ریاض کا ہونا چاہیے، یعنی ریاض سے جاری ہوا ہو، اور ان کے پاس پاسپورٹ بھی موجود ہے تو وہ ترحیل سے یعنی جیل حکام سے فوری طور پر خروج نہائے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مزید یہ اطلاع بھی آئی ہے کہ ایسے افراد جن کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے، یہ اطلاع پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے ملی ہے کہ جن کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے وہ صرف وہ افراد پاکستانی سفارت خانے میں آئیں، آؤٹ پاس لے کر ترحیل یعنی جیل حکام سے رابطہ کریں جہاں پر ان کا فائنل ایگزٹ لگایا جائے گا، اس طرح سے وہ اپنے ملکوں میں جائیں گے، کیونکہ بہت سارے غیر ملکی پاکستانی بھائی جو سعودی عرب میں موجود ہیں وہ فائنل ایگزٹ نہ لگنے کی وجہ سے بہت زیادہ مشکلات میں دیکھے جا رہے ہیں۔ لہٰذا یہ تازہ ترین پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے ایک اطلاع آئی ہے جو فوری طور پر میں نے خود جا کر وہاں پر کلیکٹ کی اور آپ حضرات سے اپنے اس چینل کے ذریعے فوراً شیئر کر دی گئی ہے۔ تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر کے آل کا آپشن لازمی پریس کر لیگا تاکہ میری تمام ویڈیوز فوری طور پر آپ کو ملتی رہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر لازمی کر دیگا۔ السلام علیکم۔